बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, हम में से शायद ही कोई ऐसा इंसान होगा कि जो अलिफ लैला की कहानियों के बारे में नहीं जानता होगा। हम में से ज़्यादातर लोगों ने बचपन से ही अपने बड़ों से अलिफ लैला की कहानियाँ ज़रूर सुनी हैं। अलिफ लैला की कहानी के बारे में जब भी बात की जाती है तो इसमें अलादीन का चिराग, अली बाबा 40 चोर जैसी कहानियों के साथ साथ हातिम ताई की कहानी का भी ज़रूर जिक्र किया जाता है, जिसमें ये बताने की कोशिश की जाती है कि एक हातिम नाम का इंसान जो हद से ज़्यादा बहादुर और होशियार होता है, वह हमेशा दूसरे लोगों की मदद करने के लिए तैयार रहता है। हातिम नाम का वह इंसान इतना ज़्यादा सखी होता है कि वो दूसरों की मदद करने के लिए अपनी जान तक की फिक्र नहीं करता। प्यारे दोस्तों, हातिम ताई की ये कहानी कितनी ज़्यादा मशहूर है, इस बात का अंदाज़ा सिर्फ इस बात से लगाया जा सकता है कि ये कहानी हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश और नेपाल के साथ साथ तुर्की, मिस्र और इराक, ईरान जैसे इलाकों में भी खूब सुनी जाती है। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको हातिम ताई की असल हिस्ट्री बताने वाले हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि क्या सच में हातिम नाम का कोई इंसान इस दुनिया में हुआ भी करता था या फिर ये एक झूठ है। और अगर हातिम नाम का कोई इंसान इस दुनिया में हुआ भी करता था तो वह हातिम कौन था, कहाँ से था, किस दौर में था। प्यारे दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आप इस चैनल पर मज़ीद इस्लामी वाक़या पर मबनी वीडियो से मुस्तफ़ीद हो सकें। प्यारे दोस्तों, इस बात में कोई शक नहीं है कि आज से लगभग 1500 साल पहले हमारी इस दुनिया में हातिम नाम का एक इंसान हुआ करता था जो यकीनन इतना ही सखी था जितना आज के दौर में उसे समझा जाता है। कमज़ोर और मज़लूम लोगों की मदद करना ही उसका पेशा बन चुका था। उसके दौर में उसकी सखावत के चर्चे पूरी दुनिया में मशहूर हो गए थे। प्यारे दोस्तों, हातिम ताई अरब के रहने वाले थे, लेकिन बहुत कोशिशों के बावजूद भी उनकी पैदाइश की सही तारीख तो पता नहीं लगा पाए। लेकिन इनकी वफ़ात इस्लाम के आखिरी पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया में पैदा होने के सिर्फ 7 साल बाद यानी 578 ईस्वी में हुई थी। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक मशहूर सहाबी अदी बिन हातिम भी हातिम ताई के ही बेटे थे। हातिम ताई की 3 औलादें थीं, जिनमें 2 बेटों के साथ साथ सफ़ाना नाम की एक बेटी भी थी। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि जब एक बार ताई कबीले के लोगों को पैगंबर इस्लाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर किया गया तो उसमें हातिम ताई की बेटी सफ़ाना भी मौजूद थी। हातिम ताई की लड़की ने पैगंबर इस्लाम से अर्ज़ किया कि ए नबी, आप इन लोगों को समझा दें कि ये मुझे तंग न करें, चूँकि मैं अपने कबीले के सरदार की बेटी हूँ और मेरा बाप वो है कि जो अहद व पैमान में वफादारी से काम लेता है, कैदियों को आज़ाद करता है, भूखों को खाना खिलाता है और सलाम में पहल करता है और किसी भी ज़रूरतमंद को अपने दरवाज़ों से वापस नहीं भेजता, यानी मैं हातिम ताई की बेटी हूँ। इस पर पैगंबर इस्लाम यानी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुमने जो सिफ़ात बयान की हैं ये एक सच्चे मोमिन की निशानियाँ हैं। अगर तुम्हारा बाप मुसलमान होता तो मैं उसके लिए दुआए रहमत करता। और उसके बाद पैगंबर इस्लाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसे छोड़ दिया जाए और कोई भी इंसान इसे तंग ना करे, क्योंकि इसका बाप वो था जो अखलाक के आला दर्जे पर फाइज था और अल्लाह ताला अच्छे अखलाक वाले लोगों को पसंद करता है। हातिम ताई की बेटी के साथ साथ उसके पूरे कबीले के लोग मुसलमानों के इस सलूक से बहुत खुश हुए और वो लोग जब अपने कबीले वापस गए तो हातिम ताई की बेटी ने अपने भाई यानी अदी इब्ने हातिम को हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इसलिए भेजा ताकि वो उनके हाथों पर इस्लाम कबूल करे। लिहाजा इसीलिए अदी इब्ने हातिम ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों पर इस्लाम कबूल कर लिया था। प्यारे दोस्तों, वैसे तो हिस्ट्री में हातिम ताई की सखावत से जुड़ी हुई बहुत सारी कहानियाँ हैं। इतनी कहानियाँ कि अगर हम आपको सुनाने लग जाएं तो शायद घंटों गुजर जाएं, क्योंकि हर कोई ये बात जानता है कि अपनी परवाह न करते हुए अपने सारे मालो दौलत को गरीब और मजलूम लोगों पर लुटा देना ही हातिम ताई की ज़िंदगी का एक अहम काम हुआ करता था। लेकिन फिर भी आज की वीडियो में हम आपको हातिम ताई से जुड़ी एक छोटी सी सखावत बताते हैं। हातिम ताई की बीवी खुद बयान करती हैं कि एक बार अरब के पूरे इलाके में सूखा पड़ गया था। घर घर लोग भूख से मरना शुरू हो गए थे। ऐसे हालात में हमारे घर में भी वही हाल था जो पूरे अरब में था, यानी हमारे घर में भी अब एक वक्त की रोटी भी नहीं बची थी। ऐसी हालत में ही एक रात हमने अपने बच्चों को बहलाना शुरू किया, यहाँ तक कि हमारे बच्चे भी भूख की हालत में ही सो गए थे। हातिम ताई की बीवी कहती है कि उस रात हातिम की परेशानी को देखकर मुझे बहुत तरस आया और मैं ये सोचकर खामोश हो गई ताकि हातिम ये समझें कि मैं सो चुकी हूँ। हातिम ने कई बार मुझसे ये सवाल किया कि क्या मैं जाग रही हूँ, लेकिन मैं हर बार खामोश रही और फिर आखिरकार हातिम ताई भी खामोश हो गए।
لیکن پھر کچھ دیر بعد ایک عورت ہمارے خیمے کے پاس آ کر ٹھہری۔ اس عورت نے باہر سے ہی حاتم طائی کو آواز دی، اور جب حاتم طائی اپنے گھر سے باہر پہنچے تو اس نے حاتم طائی سے کہا کہ اے حاتم، میں تیری سخاوت کے چرچے سن کر اپنے بھوکے بچوں کو چھوڑ کر تیرے پاس آئی ہوں، تاکہ تو اپنی سخاوت سے مجھے بھی مالا مال کر دے اور میرے بچوں کے لیے 2 وقت کی روٹی کا انتظام کر دے۔ یہ سن کر حاتم نے فوراً کہا کہ آپ رکیے، میں آپ کے لیے کھانے کا انتظام کرتا ہوں۔ حاتم طائی جب واپس اپنے گھر داخل ہوئے تو ان کی بیوی نے کہا کہ اے حاتم، تم اس عورت کو کیا کھلاؤ گے جبکہ تمہارے تو خود کے بچے بھی بھوکے سوئے ہیں؟ یہ سن کر حاتم طائی کچھ دیر تک سوچتے رہے۔ اس کے بعد فوراً اٹھے اور اپنے گھر پر کھڑے ہوئے اکلوتے گھوڑے کو ذبح کر دیا۔ یہ وہ گھوڑا تھا جو کہ حاتم طائی کے دل کے سب سے قریب مانا جاتا تھا۔ اس کے بعد حاتم طائی نے آگ روشن کی اور ایک چھری لے کر اس عورت کے ہاتھ میں دی اور اس عورت سے کہا کہ جاؤ اپنے بچوں کو لے آؤ اور اس گھوڑے کے گوشت کو بھون کے مزے سے کھاؤ۔ حاتم طائی کی بیوی کہتی ہے کہ اس کے بعد ہم نے اپنے بچوں کو بھی جگایا اور اس عورت کے بچوں سے مل کر کھانا کھایا۔ اس کے بعد حاتم نے ہم سے کہا کہ کتنی بری بات ہوگی کہ تم لوگ یہاں بیٹھ کر کھانا کھا رہے ہو جبکہ تمہارے پڑوس میں رہنے والے سبھی لوگ اور ان کے بچے بھوکے سو رہے ہیں۔ یہ کہنا تھا حاتم اپنے گھر سے باہر نکلے اور ایک ایک کر کے سارے پڑوسیوں کو کھانا کھانے کے لیے جگانا شروع کر دیا۔ اس رات حاتم کی وجہ سے ہمارے سارے پڑوسیوں نے اور ان کے بچوں نے پیٹ بھر کر کھانا کھایا۔ اگر کسی نے اس رات کھانا نہیں کھایا تو وہ صرف حاتم طائی تھے، کیونکہ حاتم طائی تو ایک کونے میں چادر لپٹے ہوئے بیٹھ کر لوگوں کو صرف کھانا کھاتے ہوئے دیکھ رہے تھے۔ پیارے دوستو، قبیلہ بنی طے کے سردار حاتم طائی کے بارے میں یوں رقم ہے کہ ایک بادشاہ نے حاتم طائی کی اتنی شہرت سنی کہ اس کی شدت، اس کا نام اور اس کی عزت حاتم طائی سے کم ہے۔ بادشاہ کا دل بغض اور حسد سے بھر گیا۔ اس کے دل میں یہ وسوسہ آ گیا کہ جب تک حاتم زندہ ہے مجھے حاتم سے زیادہ عزت اور شہرت نہیں مل سکتی۔ شیطانی ذہن کو استعمال کرتے ہوئے اس نے ایک چالاک، فساد پسند اور لالچی شخص کو اس بات پر مأمور کیا کہ وہ حاتم کو قتل کر کے اس کا سر اٹھا لائے۔ کرائے کا یہ دہشت گرد اور قاتل شخص اپنے ترکش کو تیروں سے بھر کر اور تیز دھار تلوار کو میان میں رکھ کر حاتم طائی کے ملک کی طرف روانہ ہو گیا۔ جب وہ حاتم طائی کے علاقے میں پہنچا تو اس کی ملاقات ایک خشک گفتار، خوش مزاج اور بڑے ہی پرسکون شخص سے ہوئی۔ یہ شخص کرائے کے قاتل کو مسافر سمجھ کر اپنے گھر لے گیا اور ایسے پیار اور خلوص سے اس کی تواضع کی کہ کرائے کا قاتل اس کا گرویدہ ہو گیا۔ دوسرے دن جب مہمان نے رخصت ہونا چاہا تو خوش گفتار اور خوش اخلاق میزبان نے اصرار کیا کہ مہمان ابھی چند روز اور قیام کرے اور مزید خدمت کرنے کا موقع دے۔ کرائے کے قاتل کے دل میں میزبان کی تکریم اور بڑھ گئی۔ اس نے کہا مجھے ایک ضروری کام درپیش ہے، اس لیے میں زیادہ دن نہیں ٹھہر سکتا۔ میزبان نے کہا کہ آپ وہ کام مجھے بتائیں، شاید میں آپ کی کچھ مدد کر سکوں۔ کرائے کے قاتل نے رازداری سے کہا کہ بادشاہ نے مجھے حاتم طائی کو قتل کرنے کا حکم دیا ہے، اس کے سر پر بڑا انعام مقرر کر دیا ہے۔ اگر آپ حاتم طائی کو جانتے ہیں تو مجھے اس کا پتہ بتا دیں۔ یہ سن کر میزبان مسکرایا اور عاجزی کے ساتھ جھک کر کہا کہ میں حاتم طائی ہوں، آپ اپنا کام شوق سے پورا کر سکتے ہیں، کیونکہ اگر یہ کام آپ اسی وقت پورا نہیں کریں گے تو پھر لوگ آپ کو دیکھ لیں گے اور وہ مزاحمت کریں گے اور آپ انعام سے محروم رہ جائیں گے۔ حاتم کی یہ بات سن کر کرائے کا قاتل اپنے میزبان کے پیروں میں گر گیا۔ اس نے اپنی تلوار اور تیروں سے بھرا ہوا ترکش پھینک دیا اور کہا ایسے معزز سردار کے جسم پر پھول مارنا بھی گناہ عظیم ہے۔ سخاوت کے بارے میں ایک مجلس میں حضور قلندر بابا اولیاء رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ایک شخص حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا اور اس نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، مجھے شہد چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ عثمان کے پاس چلے جاؤ۔ جب یہ شخص حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا تو وہاں بہت سارے اونٹ بیٹھے ہوئے تھے اور گیہوں کی بوریاں لادی جا رہی تھیں۔ اس شخص نے دیکھا کہ ایک بوری کا منہ کھل گیا اور اس میں سے چند کلو گیہوں زمین پر گر گئے۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے جب یہ دیکھا تو انہوں نے اپنے ملازم سے باز پرس کی اور اس کو ڈانٹا کہ یہ گیہوں زمین پر کیوں گرا ہے۔ آنے والے شخص نے یہ دیکھ کر واپسی کا فیصلہ کیا اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور فرمایا کہ یا رسول اللہ، مجھے شہد چاہیے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر یہی ارشاد فرمایا کہ عثمان کے پاس چلے جاؤ۔ سوالی شخص نے ساری کارگزاری بتائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر بھی فرمایا کہ عثمان کے پاس چلے جاؤ۔ یہ شخص دوبارہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور ان کے ملازم سے شہد مانگی۔ ملازم نے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ سے کہا کہ اس آدمی کو شہد چاہیے۔ حضرت عثمان غنی نے فرمایا کہ اسے شہد دے دو۔ ملازم نے برتن مانگا۔ آنے والے شخص نے کہا میرے پاس تو برتن نہیں ہے۔ ملازم نے پھر حضرت عثمان رضی اللہ عنہ سے عرض کیا
کہ حضور اس کے پاس تو شہد لینے کے لیے برتن ہی نہیں ہے۔ حضرت عثمان غنی نے فرمایا کہ شہد کا کیا اٹھا دو۔ آنے والے شخص نے کہا میں کمزور آدمی ہوں، اتنا زیادہ وزن تو اٹھا نہیں سکتا۔ ملازم پھر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے اور کہنے لگے کہ آنے والا شخص بہت کمزور ہے اور اتنا شہد نہیں اٹھا سکتا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملازم کی بار بار مداخلہ پسند نہیں آئی، ذرا تیز لہجے میں فرمایا کہ اونٹ پر لاد کر دے دو، اور آنے والا شخص اونٹ پر شہد لے کر چلا گیا۔ یہ واقعہ بیان کر کے حضرت قلندر بابا اولیاء رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا مجھے اس بات پہ حیرت ہے کہ ہر مسلمان دولت مند بننا چاہتا ہے، لیکن کوئی آدمی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے طرز عمل کو اختیار نہیں کرنا چاہتا۔ یہ پیغمبرانہ اور صاف اور طرز فکر جب بندے کے اندر متحرک ہو جاتے ہیں تو وہ دیکھ لیتا ہے کہ کوئی شے براہ راست موجود نہیں، ہر چیز کا وجود اللہ کی حاکمیت پر ہے۔ سارے جہانوں کا بادشاہ اللہ ہی ہے۔ انسان زندگی میں جس چیز کو حاصل کرنا چاہتا ہے تو ضروری یہ ہے کہ اس چیز سے متعلقہ لوگوں کی صحبت اختیار کیجیے، مگر ہم شیطان کی قربت کے کوگر ہیں تو شیطان کے اوصاف پسند کرتے ہیں، اور اگر ہم رحمان سے قریب ہونا چاہتے ہیں تو رحمان کی صفات اختیار کرنا ہوں گی۔ اگر آپ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی قربت اختیار کر کے کائنات میں ممتاز ہونا چاہتے ہیں تو اللہ کی مخلوق کی خدمت کیجیے۔ بلا شبہ محبت رکھنے والے لوگ اللہ کے دوست ہوتے ہیں، اور دوست پر دوست کی ہمیشہ نوازش ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اور مجھے سخاوت کی صفات عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آپ اس طرح کے مزید اسلامی واقعات پر مبنی ویڈیو سے مستفید ہو سکیں۔